अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। आई होप यू ऑल आर गुड। तो हाँ जी, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं वीडियो में कि इस टाइम मैं बाहर हूँ। जी हम लोग जा रहे हैं हॉस्पिटल क्योंकि आज मेरे हस्बैंड की अपॉइंटमेंट थी, उनको वैक्सीनेशन लगनी थी आज फ्लू की। तो बस हम लोग उधर ही जा रहे थे। तो ये रोड्स पे मुझे ना लीव्स गिरे नज़र आए, तो मैंने कहा आप लोगों के लिए वीडियो बना लूँ। बस विंटर आ रहा है ना, तो अब हर जगह हमें ऐसे ही ये लीव्स नज़र आएंगे, बड़े प्यारे लगते हैं मुझे ना कलरफुल से लीव्स। तो बस बातें करते करते हम लोग हॉस्पिटल पहुंच गए। तो हम लोग ऑन टाइम थे, तो फ़ौरन ही डॉक्टर ने हमें बुला लिया। जल्दी से हस्बैंड को वैक्सीनेशन लगी है, तो बस वहाँ से फ्री होके तो मैं अपने हस्बैंड को कह रही हूँ कि आप ना ज़रा मुझे यहाँ से किसी ग्रोसरी स्टोर पे ले जाए, मुझे कुछ वेजिटेबल्स चाहिए, फ्रूट्स चाहिए, और जो आज मैंने अपनी रेसिपी बनानी है उसके लिए ना मुझे कुछ चीज़ें चाहिए। तो यहाँ से हम लोग देखें अब डायरेक्ट स्टोर पे पहुँच जाएंगे। ये देखिए जी, अब जल्दी से हम लोग ग्रोसरी स्टोर पे आ गए। देखा ना कितनी क्विक सर्विस है। इसका जोक अच्छा जोक है ना ये। मस्त जोक मारा रे या हंस रे हलकट हंस। तो जी बस ये देख के आप लोगों के लिए वीडियो बनाती हूँ, छोटे छोटे से क्लिप्स बना लेती हूँ ताकि वीडियो में ना थोड़ा सा क्या इंटरटेनमेंट भी हो जाए ना आप सबके लिए। तो ये देखिए, ये ग्रोसरी स्टोर पे ना एक सिक्योरिटी गार्ड भी उन्होंने खड़ा किया हुआ है, 24 आवर के लिए ना अवेलेबल होता है ये विदाउट पे। तो बस यहाँ पर ये मैं बस सारी शॉपिंग की और जल्दी से यहाँ से फ्री होके बस अब लोग हम घर जा रहे हैं। घर जा के ताकि जल्दी जल्दी से अपनी रेसिपी स्टार्ट करें ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, क्योंकि फिर आप लोग वॉच नहीं करते। तो सबसे पहले हम ले लेंगे हलवा पूरी के लिए जो हमें आटा चाहिए ना, उसको पहले तैयार कर लेते हैं। उसके लिए हमें 3 कप मैदा चाहिए। मैं इस टाइम 3 कप मैदे से बना रही हूँ, तो आप लोग क्वान्टिटी देख के मतलब उसी हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये देखिए मैंने 3 कप मैदा लिया है, इसको मैं अच्छे से छान लूँगी। आप लोगों ने भी ना मैदे को अच्छे से पहले छान लेना है, उससे ये होगा कि आपका जो आटा होगा ना बड़ा अच्छा सा गूंदा जाएगा। तो ये देखिए मैंने मैदे को अच्छे से छान लिया। अब मैं इसमें डालूँगी 1/2 टेबल स्पून बेकिंग पाउडर। बेकिंग सोडा नहीं डालना, बेकिंग पाउडर आप लोगों ने डालना है। 1/2 टेबल स्पून बेकिंग पाउडर और 1/2 टेबल स्पून हम इसमें सॉल्ट डालेंगे ताकि थोड़ा सा ना पूरी के अंदर ना टेस्ट आ जाए। और इसी टाइम मैं इसमें डालूँगी 2 चम्मच योगर्ट के। तो ये आपने योगर्ट रूम टेम्परेचर पे रखनी है, फ्रिज वाली यूज़ नहीं करनी है। आपने 1 घंटा पहले निकाल के बाहर रख ले तो वो फिर रूम टेम्परेचर पे आ जाएगी। अब आपने ना इन सारी चीज़ों को ना पहले अच्छे से मिक्स कर लेना है। मैंने इनको अच्छे से पहले सारी चीज़ों को ना मिक्स कर लिया है। अब हम लोगों ने नीम गर्म पानी लेना है। नीम गर्म पानी से ना हमने इस आटे को गूंदना है, ठंडे पानी से नहीं गूंदना। ठंडे पानी से गूंदेंगे ना तो वो फिर ये होगा कि आपको बहुत टाइम लग जाएगा। तो नीम गर्म पानी से ये आप गूंदे, उससे ये होगा कि आटा एक तो जल्दी तैयार हो जाएगा और आपको ज़्यादा ना मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। ये देखिए अब मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के ना इसको पहले चम्मच की मदद से ना सारा मिक्स कर लूँगी। आप लोगों ने ना बस यही ख्याल करना है, एकदम से नहीं आप लोगों ने सारा पानी डालना, बस थोड़ा थोड़ा ही पानी डाल के इसको चम्मच से मिक्स कर ले। जब ये सारा मिक्स हो जाए तो फिर आप ना इसको हाथों की मदद से ना गूंद ले। 5 से 7 मिनट लगते हैं तो ये अच्छे से ना गूंदा जाता है आटा। तो ये देखिए आप लोगों को भी मैं गूंद के दिखा रही हूँ। अभी देखिए मेरे हाथों के साथ ना चिपकेगा। आप लोगों ने बस ये ख्याल करना है, जब आपके हाथ के साथ चिपकना छोड़ देना आटा तो समझे आपका आटा तैयार हो गया। बस फिर अब मैं इसको गूंद के तो 10 मिनट के लिए मैं इसको रख दूँगी रेस्ट पे, ताकि आटा हमारा और अच्छे से तैयार हो जाए। तो दूसरी तरफ फिर हम लोग ना पूरियों के लिए हलवा बना लेते हैं। ठीक है, चलिए जी आए हलवे की तरफ। तो जी सबसे पहले एक पैन ले लेंगे, उसमें हम डालेंगे 1/2 कप ऑयल। ठीक है, 1/2 कप कुकिंग ऑयल, और उसको थोड़ा सा गर्म करके मैंने उसके अंदर डाल दिए 6 से 7 सब्ज़ इलायची के। अब इसको मैं थोड़ा सा ऐसे गोल्डन ब्राउन तो नहीं कहना, बस थोड़ा सा ऐसे इसमें पकाऊंगी ऑयल के अंदर। तो फिर इसी टाइम इसमें 1/2 कप ना मैं सूजी डाल दूँगी। सूजी को आपने ना हल्की आंच पे पकाना है। आंच आपने बिल्कुल मीडियम कर देनी है, तेज़ आंच पे नहीं बनाना, वरना सूजी जल जाएगी और हमारी कच्ची रहेगी अंदर से ना। उसके अंदर उसकी खुशबू जब सूजी पकने का एक पता है क्या तरीका है कि आप लोगों को ना उसकी खुशबू आएगी। जब वो थोड़ी पक जाएगी ना तो ऐसे आपको पूरे कमरे में या जहाँ भी ना पूरे किचन में आपको ना खुशबू सी आएगी। तो आप लोगों ने बस ये ख्याल करना है। अब इस टाइम फ्लेम बिल्कुल लो पे है, मैं इसको हल्की आंच पे ना ऐसे पका रही हूँ ऑयल के अंदर। तो इस टाइम ऑयल आपको ज़्यादा लग रहा होगा, लेकिन ऑयल बिल्कुल ज़्यादा नहीं है। जब हम लास्ट में देखना आप लोग ऑयल कहाँ पे जाता है, ये सूजी सारा ना ऑयल जो साफ कर लेगी। तो ये देखिए मैंने आपको भी आँच दिखाई है कि मैंने इतनी आँच पे बना रही हूँ बस। तेज़ आप लोगों ने आंच नहीं रखनी वरना सूजी सारी जल जाएगी। अब देखिए इसका ना थोड़ा सा कलर हम लोगों ने ब्राउन करना है, मतलब डार्क ब्राउन नहीं, बस लाइट ब्राउन सा करना है ताकि हलवे की जो लुक है ना थोड़ी अच्छी आए।
تو بس میں اس کو ہلکا ہلکا آرام آرام سے ایسے ہلاتی جاؤں گی. تو آپ لوگوں نے بھی نا سیم یہی ریسپی آپ لوگوں نے ٹرائی کرنی ہے. تو انشاءاللہ دیکھنا آپ لوگوں کا بھی حلوہ بہت اچھا بنے گا. تو یہ دیکھیں اب حلوہ سوجی مجھے لگ رہا تھا بالکل تیار ہو گیا، کیونکہ اس کی خوشبو بھی پورے نا کچن میں ایسے پھیل سی گئی تھی، تو ایسے باہر تک خوشبو جا رہی تھی. تو یہ دیکھیں اب اسی ٹائم نا میں اس میں ڈالوں گی ہاف کپ چینی. اب آپ نے یاد رکھنا ہے ہاف کپ سوجی لی ہے میں نے، ہاف کپ بھی میں نے لی ہے چینی، اور ہاف کپ بھی میں نے لیا ہے آئل، اور پانی آپ نے لینا ہے 1 کپ. ٹھیک ہے، سمجھ لگ گیا نا؟ اگر آپ تھوڑا سا 1 کپ سے زیادہ بھی ڈالیں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، وہ سارا جو سوجی ہے نا وہ پانی ساک کر لیتی ہے، کیونکہ سوجی نے پھولنا ہوتا ہے نا، تو اس وجہ سے پریشان نہیں ہونا. اب دیکھیں میں چینی کو اچھے سے نا ڈیزولو کر لوں گی اس کے اندر نا سوجی کے اندر، کیونکہ میرے پاس باریک والی چینی ہے تو زیادہ مسئلہ نہیں ہوا. کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ شیرہ تیار کر لیتے ہیں نا پانی میں ڈال کے چینی نا، تو پہلے پانی اس کا تیار کر لیتے ہیں، لیکن میں ڈائریکٹ ایسی چینی ڈال دی. اب میں نے اس کے اندر تھوڑی سی کشمش بھی ڈال دی ہے، اس کو ہلکا سا پکاؤں گی ایسے. تو اب اس میں ڈال دیا ہے 1 کپ بھر کے پانی. اب دیکھیں آپ کو ایسے لگ رہا ہوگا جیسے بہت زیادہ پانی ڈال دیا، لیکن یہ زیادہ پانی نہیں ہے. آپ لوگ ساتھ ساتھ دیکھتے جائیں نا. میں نے ویڈیو اس لیے اندر سے نا اسکپ نہیں کی، میں نے آپ لوگوں کو پوری ویڈیو دکھا رہی ہوں تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ لگے کہ میں مطلب ٹھیک کہہ رہی ہوں، زیادہ پانی نہیں ہے یہ. اب دیکھیں جیسے جیسے اس کو بوائل آئے گا اس ٹائم آپ نے نا آنچ تیز کر دینی ہے، مطلب میڈیم سے تھوڑی سی زیادہ کر دینی ہے. اب دیکھیں جیسے ہی 2-3 بوائل آئیں گے نا اس کا پانی ڈرائی ہونے لگ جائے گا. یہ دیکھیں اب یہ دیکھیں میں نے آپ لوگوں کو نا زوم کر کے بھی دکھایا ہے کہ حلوہ دیکھیں کتنا مطلب مزیدار لگ رہا ہے حلوہ دیکھنے میں. تو آپ لوگ بھی سیم یہی ریسپی ٹرائی کریے گا، انشاءاللہ آپ کا بھی حلوہ بہت اچھا بنے گا. تو اب آپ لوگوں نے بس پریشان نہیں ہونا کہ پانی زیادہ ڈال دیا. پانی بالکل زیادہ نہیں ہے، وہ زیادہ پانی ڈالنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ ہماری جو سوجی ہے نا اچھے سے پک جائے. اب یہ دیکھیں 2 سے 3 بوائل آئے، پانی بالکل ڈرائی ہو گیا. تو اس ٹائم آپ اس میں ڈرائی فروٹ ڈالیں، جو بھی آپ لوگوں نے آلمنڈس پستہ جو بھی ڈرائی کوکونٹ ڈالنی ہے آپ ڈال سکتے ہیں. میں نے کچھ بھی نہیں ڈالا کیونکہ وہ میں صرف اوپر سپرنکل کروں گی جب میں آپ کو نا ڈش آؤٹ کر کے دکھاؤں گی. تو بس آپ لوگ میرے ساتھ ساتھ رہیے. یہ دیکھیں پانی بالکل ڈرائی ہو گیا اندر سے. اب ہمارا حلوہ بالکل تیار ہے. اب میں آپ کو اس کو پلیٹر میں نا ڈش آؤٹ کر کے دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سے ماشاءاللہ کتنا مزے کا حلوہ لگ رہا ہے نا. اب آپ اس کو گرم گرم پوری کے ساتھ کھائیں، ساتھ چنے بھی اور اچار لگا کے کھائیں، آپ کو اتنا مزہ آئے گا نا. میں نے ابھی کھایا لیکن میں ویڈیو دیکھ رہی ہوں تو میرے منہ میں پھر پانی آ گیا. تو آپ لوگ بھی نا ضرور ٹرائی کریں گا. جو نیو لوگ آئے ہیں میرے اس چینل پہ وہ سب سے پہلے جا کے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، اینڈ ڈونٹ فارگیٹ ٹو پریس دا بیل آئیکن. تو بار بار کہنے کا مقصد صرف اس لیے ہے کہ آپ لوگوں کو میری ہر آنے والی جو ویڈیو ہے نا اس کا نوٹیفیکیشن مل جائے اگر آپ لوگ بیل آئیکن کا بٹن آن کر کے رکھیں گے. تو یہ دیکھیں جی آٹا ہم لوگوں نے 15 منٹ ریسٹ کے لیے رکھ دیا تھا، اور دیکھیں کتنے اچھے سے رائس ہو گئے. آپ نے دیکھی اس میں نا الاسٹیسٹی کتنی آ گئی، مطلب لچک اس میں کتنی زیادہ آ گئی ہے اس آٹے میں. بس اب ہم اس کے جلدی سے پیڑے بنا لیں گے اور پھر ہم ایک ایک کر کے نا پوری بنائیں گے. میں نے جو آئل ہے نا وہ پہلے سے ہی رکھ دیا اوپر گرم ہونے کے لیے. پوری بنانے وقت نا آپ نے اس چیز کا خیال کرنا ہے کہ جو آئل ہے نا وہ صحیح گرم ہونا چاہیے، تیز. مطلب آپ نے ہلکے آئل میں ٹھنڈے آئل میں نہیں ڈالنا، آپ نے نا آئل کو نا اچھے سے گرم کر لینا ہے. تو اب میں دیکھیں اس کو اچھے سے بیل لوں گی اور پھر میں ایک ایک کر کے اس میں نا پوریاں ڈالتی جاؤں گی. بس آنچ فل تیز ہی ہے ہماری. تو یہ دیکھیں پوری کتنے اچھے سے پھول گئی ہے. بس اس کو ابھی کچھ سیکنڈ کے لیے ایک سائڈ پہ رکھیں گے تاکہ ایک سائڈ پک جائے، اور پھر ہم اس کی سائڈ بدل دیں گے. اور یہ ساتھ جو آپ لوگ چنے دیکھ رہے ہیں یہ میں نے اس ویڈیو میں نے مینشن نہیں کی ہے. اگر آپ کو اس کی ریسپی چاہیے تو میرے چینل پہ اس کی ریسپی موجود ہے، لاہوری چنے کے نام سے. آپ لوگ میرے چینل پہ جائیں اور وہ ریسپی جا کے دیکھ سکتے ہیں، وہ پہلے سے ہی اپلوڈ ہے. تو یہ دیکھیں جی میں فاسٹ فارورڈ پہ لگ گئی ہوں اور میں نے جلدی جلدی سے ساری پوریاں بنا لی ہیں. اور اب میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں اس کی فائنل لک. فائنل لک دکھانے سے پہلے میں نے کہا آپ لوگوں کو یہ بھی دکھا دوں کہ ویڈیو بناتے ہوئے نا یہ دیکھیں کتنے برتن بھر جاتے ہیں. ویڈیو بنانا بالکل آسان نہیں ہے، اس لیے میں آپ لوگوں کو کہتی ہوں میری ویڈیو کو لائک ضرور کریے کریں اور آگے شیئر بھی کریں، کیونکہ یہ سارے برتن بعد میں مجھے خود ہی دھونے پڑیں گے. تو یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ سے ہماری پوریاں کتنی مزے کی تیار ہوئی ہیں. اب میں آپ کو تھوڑی سی توڑ کے دکھاتی ہوں. تو دیکھیں کتنی نرم اور مطلب
کرنچ بھی آ رہا ہے اور نرم بھی ہے. بس آپ لوگ بھی میری یہ ریسپی گھر میں ضرور ٹرائی کریں. انشاءاللہ آپ لوگوں کی بھی بہت اچھی یہ بنے گی پوریاں. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور پریس کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ لوگوں کو مل جائے. اوکے جی, اللہ حافظ.